بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. मेरे मोहतरम दीनी माँ बहनों, बहुत बड़ी खुशी का मकाम है कि परवरदिगार आलम ने हमको अपनी मुकद्दस जगह मक्कतुल मुकर्रमा में जमा फरमाया। अभी आप जहाँ बैठी है वो अपने वतन बनासकांठा में, के गोधरा में, के पिपलोद में, के मोडासा में, के साबरकांठा में हम नहीं बैठे, बल्कि उस मकाम पर बैठे हैं जिस मकाम पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के 53 साल गुजरे हैं। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम यही मक्का शहर में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का बचपना मक्का शहर में गुजरा, आपका निकाह मक्का शहर में हुआ, और आपकी जो सबसे पहली जो बेगम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला जन्नतुल माला में जिनकी कब्र है, आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बीवी है। आपकी चारों के चारों बेटियाँ हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत ज़ैनब, उम्मे कुलसुम और रुकैया, ये चारों के चारों आपकी बेटियाँ यहाँ पैदा हुई, और आपके दोनों के दोनों बेटे कासिम और तैयब और मारिया किब्तिया से इब्राहिम, ये तीनों के तीनों बेटे यहाँ पैदा हुए, और तीनों का इंतकाल मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर हुआ। इस मुकद्दस मकाम पर हम बैठे हैं तो मक्कतुल मुकर्रमा में रहने के आदाब हैं। मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर जिस तरह नेकी का भाव बढ़ जाता है, इस तरीके पर अल्लाह की नाफरमानी करने पर और कोताही करने पर अल्लाह की बारगाह में गुनाह भी लिखा जाता है। अल्लाह ने सबसे पहले अल्लाह पाक ने मक्का शहर को बसाया, इन अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का। सबसे पहले परवरदिगार आलम ने पूरी दुनिया में तमाम मकानों के बनाने के पहले और तमाम इबादत गाहें मस्जिदें बनाने के पहले अल्लाह ने सबसे पहले अल्लाह ने बैतुल्ला को बनाया है। बैतुल्ला में आने का फ़ायदा क्या है कि बैतुल्ला में अल्लाह फरमाते हैं दो चीज़ें मिलेगी, बैतुल्ला में बरकतें मिलेगी और बैतुल्ला से हमें हिदायत मिलेगी, हमारी ज़िंदगी का रुख सही होगा, हमारा ताल्लुक अल्लाह से मजबूत होगा, हमारा ताल्लुक दुनिया से आखिरत की तरफ मुड़ेगा, ज़िंदगी का सही रुख बनेगा हमारा बैतुल्ला में आने के बाद। अल्लाह फरमाते हैं इन अव्वल बैत वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। सारे आलम की हिदायत अल्लाह ने बैतुल्ला में रखी है। ये वो बैतुल्ला हम फजर की नमाज़ के बाद या जहर की नमाज़ के बाद या असर की नमाज़ के बाद हम जाते हैं और वहाँ जाकर हम तवाफ़ करते हैं। इस बैतुल्ला पर रोज़ाना अल्लाह तबारक व तआला की 120 रहमतें उतरती हैं, और अल्लाह की रहमत एक इतनी बड़ी होती है कि अल्लाह की एक रहमत का हिस्सा अगर अल्लाह ताला दुनिया में फैला देवें तो दुनिया में किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। इतनी बड़ी अल्लाह की रहमत के 120 हिस्से अल्लाह बैतुल्ला पर उतारता है। इसमें 60 हिस्से तवाफ़ करने वालों पर उतरते हैं, सित्तू नलिताइफिन, 60 हिस्से तवाफ़ करने वालों पर उतरते हैं, और 40 अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के हिस्से नमाज़ पढ़ने वाले मर्दों पर, नमाज़ पढ़ने वाली औरतों पर उतरते हैं, और 20 अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के हिस्से सिर्फ काबतुल्लाह को देखने वाले को मिलते हैं। उलमा ने लिखा है कि जो मर्द जो औरत ईमान और तस्दीक के साथ काबतुल्लाह को बैठ कर देखे वो गुनाहों से ऐसी पाक हो जाती हैं जैसे आज ही उसकी माँ ने उसको जना हो। काबतुल्लाह को मोहब्बत के साथ देखने वाला मर्द और देखने वाली औरत को इतना सवाब मिलेगा कि जो औरत पूरी रात अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रही हो और पूरी रात अल्लाह के सामने रो रही हो, जाग रही हो और पूरा दिन रोज़े की हालत में हो, उससे बड़ा सवाब बैतुल्लाह के सामने बैठकर बैतुल्लाह को देखने का सवाब है। अल्लाह ने हमें इस मुकद्दस मकाम पर अल्लाह ने हमें पहुंचाया है। मेरी बहनों, गुजारिश है हम बैतुल्लाह में आने के बाद यहाँ की जगह की हम कदर करें,
یہ مقدس مقامات ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا فیہ آیات بینات، مقام ابراہیم، ومن دخلہ کان آمینا، اللہ کی بڑی بڑی کھلی ہوئی نشانیاں اس میں ہیں۔ اس میں ایک نشانی مقام ابراہیم ہے۔ آپ نے مقام ابراہیم کو دیکھا ہوگا جو بلوری کانچ کے اندر ابراہیم علیہ السلام کے جگہ قدم مبارک کے جو نشانات ہیں اس کا نام مقام ابراہیم ہے۔ مقام ابراہیم بھی اللہ تعالیٰ کی کھلی ہوئی نشانی ہے۔ یہ وہ پتھر ہیں جس پتھر پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے اور اسماعیل علیہ السلام نے کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا تھا، اور یہ پتھر کی یہ تاثیر تھی کہ ابراہیم علیہ السلام جب پتھر پر کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے تھے اور اوپر اونچا چڑھنا ہوتا تھا تو آٹومیٹک پتھر بھی اونچا ہو جاتا تھا، اور نیچا ہونا ہوتا تھا تو پتھر آٹومیٹک نیچے ہو جاتا تھا۔ یہ پتھر کی تاثیر تھی، اور پتھر ہونے کے باوجود اتنا نرم اور اتنا موم تھا کہ اس پتھر پر ابراہیم علیہ السلام کے دونوں پیروں کی نشانات موجود ہیں۔ آپ نے طواف کرتے کرتے آپ نے زیارت کی ہوگی الحمدللہ۔ اسے میرے بہنوں، یہ امن والا شہر ہے، برکت والا شہر ہے، ہدایت والا شہر ہے۔ اللہ نے ہمیں حج کے لیے یہاں پہنچایا ہے، اور جو ہم نے حج کیا ہے وہ حج تمتو ہے۔ حج تمتو، حج تمتو اس حج کو بولتے ہیں کہ ہم اس میں حاجی مرد یا عورت پہلے عمرہ کرے گی، اور عمرہ کرنے کے بعد آٹھویں ذی الحجہ کو یا ساتویں ذی الحجہ کی شام کو حج کا احرام باندھے گی۔ الحمدللہ اللہ پاک نے ہمارا عمرہ مکمل کروا دیا۔ اللہ پاک ہمارے عمرہ کو قبول فرماوے، ہماری عبادات کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرماوے۔ لیکن اب ہمیں جو کرنا ہے حج کا احرام باندھنے کا ہے۔ ذی الحجہ کے دن شروع ہو چکے ہیں، اور ذی الحجہ کے دنوں کی بڑی فضیلت ہے، ذی الحجہ کے دنوں کی بڑی فضیلت ہے۔ فرمایا کہ جتنے بھی ذی الحجہ کے دن ہوتے ہیں، یہ دن ذی الحجہ کی راتیں شب قدر کی راتوں کے برابر ہے۔ ذی الحجہ کی راتیں یہ شب قدر کی راتوں کے برابر ہے، اور ذی الحجہ میں ایک دن کے اندر عبادت کرنے کا ثواب، ایک سال کی عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ ایک دن میں عبادت کرنے کا ثواب، ایک سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ اور راتوں کو قیام کرنا، راتوں کو اللہ کے سامنے جاگنا، نماز پڑھنا، طواف کرنا، تہجد پڑھنا، پوری رات عبادت کرنے کا ثواب نہیں بلکہ لیلۃ القدر کی رات کا ثواب ملتا ہے۔ یہ بڑے مبارک دن چلتے ہیں۔ دنیا میں جتنے عرب ہیں، عرب یہ عرب ملکوں میں، عرب ملکوں میں مرد بھی اور عورت بھی ذی الحجہ کے نو دن کے روزے رکھتے ہیں۔ ان دنوں کے بڑے، یہ دن بڑے قیمتی ہیں۔ ماہ مبارک کے بعد سب سے قیمتی دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں یہ نو دن، یہ نو دن ذی الحجہ کے دس دن ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں قسم کھائی ہے، والفجری ولیال عشری، اللہ نے کہا صبح صادق کی قسم، دس راتوں کی قسم۔ قرآن کریم میں اللہ نے اس ذی الحجہ کی دس راتوں کی قسم کھائی ہے۔ تو بڑے بابرکت دن ہیں، بڑی بابرکت راتیں ہیں۔ اگر ہم اپنے مقام پر بھی ہوتے نا تو یہ دن بڑے برکت والے ہوتے۔ ہم تو بیت اللہ میں ہیں، ہم تو اللہ کے گھر میں ہیں، اور شیطان کھلا ہوا اوپن دشمن ہے۔ ان الشیطان لکم عدو مبین، شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ تو شیطان چوبیس گھنٹے ہمارے ساتھ ہیں، چوبیس گھنٹے ہمارے ساتھ رہ کر شیطان ہمیں دنیا کی باتوں میں، خرافات میں، ادھر ادھر کی باتوں میں، ویڈیو کالنگ میں، ایمو پر بات کرنے میں چوبیس گھنٹے ہمارا وقت فونوں میں کہ بھائی بھانجے سے بات کرنی ہے، ماں باپ سے بات کرنا تو ٹھیک ہے لیکن سہیلیوں سے بات کرنا، چچا کی لڑکی سے، ماموں کی لڑکی سے، خالہ کی لڑکی سے، ان میں ہمارا وقت ضائع نہ ہو جاوے بلکہ ہمارا وقت یہاں ہم اپنے وقت کو وصول کریں، اپنے وقت کو قیمتی بناوے۔ اب دیکھو یہ ذی الحجہ کے دن چل لگے ہیں، آج تو تین ذی الحجہ ہو گئی، اب ساتویں ذی الحجہ کو ہمیں حج کا احرام باندھنا ہے۔ یہاں کا جو معلم ہوگا ہمارا، ہماری چونکہ بلڈنگ 235 ہے، یہاں کا معلم ہمیں ساتویں ذی الحجہ کو عشاء کی نماز کے بعد ہمیں یہاں سے لے جائے گا مینا۔ اس کے لیے ساتویں ذی الحجہ کو ہم کیا کریں، غسل وغیرہ کر لے، پاکی صفائی برابر کر لیوے، اور ساتویں ذی الحجہ کو ہم عصر کی جب ہم کو بس میں بٹھاوے اس وقت ہم نیت کر لیوے۔ چونکہ عورت کا احرام مستقل کوئی کپڑا نہیں ہوتا بلکہ عورت کا احرام اس کے پہنے ہوئے کپڑے ہیں۔ بہت سی عورتیں سفید کپڑے پہن کر آتی ہیں، احرام کے کپڑے مردوں کے ہوتے ہیں، عورت کا وہی کپڑا احرام کا ہے جو عورت نے پہنا ہوا ہے۔ بس خالی نیت کرنا ہے، ہم بس میں بیٹھ جاوے، جب معلم جس وقت ہم کو بس میں بٹھاوے اس وقت ہم نیت کر لے، یا اللہ میں حج کا احرام باندھا ہے، حج کا حج کرنے جا رہی ہوں، اللہ تو میرے لیے آسان فرما اور میرے لیے قبول فرما۔
आपने जैसे ही हज का एहराम बांधा तो हज के एहराम के बांधने के बाद फौरन आपको तलबिया पढ़ना है, लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तीन मरतबा तलबिया आपको आहिस्ता पढ़ना है और आपके घर वाले तलबिया को ज़ोर से पढ़ेंगे। इसके बाद हमारी बस जो होगी, जैसे हमने नियत कर ली हज की और हमने तीन मरतबा तलबिया पढ़ दिया, अब हम पर सारी की सारी पाबंदियां लग गई। औरत पर क्या पाबंदी है कि औरत का चेहरा खुला रहेगा, औरत का सिर्फ चेहरा खुला रहेगा, लेकिन चूंकि पर्दा करना है तो पर्दा करने के लिए हम कैप वाली टोपी पहने, और कैप वाली टोपी पहनने के बाद कपड़ा जब कैप पर आएगा, टोपी पर आएगा, तो वो कपड़ा हमारे चेहरे से लगेगा नहीं, हमारे चेहरे से जुदा रहेगा, ताकि गैर महरम मर्दों पर हमारी नज़र बच जावे और हम अल्लाह के नाफरमानी में मुबतला होने से बचे। क्योंकि नज़र तो ऑटोमेटिक लग जाती है, इसलिए गैर महरम मर्दों पर नज़र करना, नज़र से देखना, ये बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है और उसका गुनाह हरम के अंदर बढ़ जाता है। इसके लिए पर्दे का अहतमाम करना है, लेकिन हमारा चेहरा खुला रहेगा। और उसकी दूसरी पाबंदी ये है, हमारी औरतें मोज़ा पहन सकती हैं, औरतें जौनसा भी जूता पहना हो औरतें जूता पहन सकती हैं, अपने हाथों पर मोज़ा पहन सकती हैं, पैरों पर मोज़ा पहन सकती हैं, अलबत्ता औरत का सिर्फ सर चेहरा खुला रहेगा, सर नहीं चेहरा खुला रहेगा। नंबर दो, खुशबू वाली चीज़ों से अपने आप को बचाना है, खुशबू लगाना नहीं, खुशबू सूंघना नहीं, खुशबू वाला खाना नहीं, और खुशबू को इस्तेमाल नहीं करना एहराम के बांधने के बाद। आगे की पाबंदी है कि चूँकि हमारे सर के बाल बहुत बड़े होते हैं तो बहुत सी औरतों को जुएं भी लग जाती हैं, तो हम अगर जू अगर हमारे सर में हो तो जू को नहीं मारना। नंबर दो, मैल नहीं निकालना, चूँकि गर्मी के मौसम में हमारे चेहरे पर पसीना आता है, हमारे बदन पर पसीना आता है, अगर पसीने को अगर ख़त्म करना हो तो कपड़ा ले लेवे और कपड़े को चेहरे पर सिर्फ रखकर फौरन निकाल देवे, हम चेहरे को मले नहीं, हाथ पर कपड़े को मले नहीं, वरना क्या होगा, वहाँ से मैल निकलेगा, तो वहाँ क्या होगा, जिनायत, मैल निकलने की वजह से ये हमारी पाबंदी टूटेगी। नाखून नहीं काटने, बाल हमारे न टूटे, हम मैल न निकालें, और कभी हाथ धोना पड़े तो साबुन का इस्तेमाल न करें, चूँकि अक्सर साबुन या खुशबू वाले होते हैं, इसलिए खुशबू से अपने आप को बचाना है। और इसके अलावा हम हुदूद हरम में जाएंगे मीना में, तो मीना में दरख्त भी हैं, तो हम कभी भी किसी दरख्त का पत्ता हम नहीं तोड़ेंगे, ये पाबंदी के अंदर है, कोई शिकार नहीं करेंगे, और मियाँ बीवी के दरमियान के ताल्लुकात की कोई बात हम एहराम के बांधने के बाद, एहराम के पहले जो बिल्कुल जायज़ थी बल्कि वह अमल सुन्नत था, वह अमल एहराम के बाद हम नहीं करेंगे। और ये कुरान करीम की पाबंदी है, फमन फ़र्द फ़ीहिन्न अल-हज, कि जो भी हज का इरादा करे, हज का एहराम बांधे, फला रफस वला फसूक वला जिदाल फिल हज, वो अपनी ज़बान से किसी की गीबत नहीं करेगी, झूठ नहीं मिलेगी, चार पांच औरतें जमा हो गई, इधर की उधर कर ली, उधर की इधर कर ली, ये बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है मेरी बहनों। हज के एहराम के बांधने के बाद हमारी ज़बान पर पाबंदी रहेगी, हम झगड़ा नहीं करेगी बल्कि हम सब्र करेगी, अल्लाह के नबी ने खूब सब्र किया है, और हज के मौसम में सब्र करने की तलकीन है। 1,50,00,000 का मजमा मक्कतुल मुकर्रमा में पूरी दुनिया से आया हुआ है, और पूरी दुनिया का मजमा, अरब का, अजम का, कालों का, गोरों का, जवानों का, बूढ़ों का, मर्दों का, औरतों का, सारा मजमा बैक वक्त मीना में जमा होगा। कभी किसी की कोहनी लग गई, कभी किसी का हाथ लग गया, तो हमें कभी नाराज़ नहीं होना, कोई जानबूझकर किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाता, लेकिन मजमा ज़्यादा होने की वजह से कभी किसी का हाथ लग गया, कभी किसी का पैर लग गया, तो हमें गुस्से नहीं होना, और हमसे किसी को तकलीफ़ न पहुँचे। ख़ास तौर पर हम जिस कमरे में रहती हैं, इस कमरे के अंदर हमारी दूसरी भी बहन रहती हैं, दूसरे भी भाई रहते हैं, तो हम शरीयत की हुदूद को मद्देनजर रखते हुए पर्दे का एहतिमाम भी करें। ये हमारे भाई नहीं होते, वो गैर महरम होते हैं, वो इस्लामी भाई होते हैं, लेकिन गैर महरम होते हैं, उनका पर्दा हम पर ज़रूरी होता है। अगर हमने पर्दा नहीं किया और हमने हज को अदा किया तो पर्दा न करने का गुना हम पर ज़रूरी होगा और उसका अंजाम हमें भुगतना पड़ेगा। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमावे। इसे पर्दा तो शर्त है, या निसा नबी की लस्तुन्न का हदी मिन निसा, ए नबी की औरतों, तुम्हारी जैसी औरत दुनिया में कोई है ही नहीं। अल्लाह नबी की औरतों को कह रहा है, इन तकईतुन्न फला तखजा नबिल कौल, अगर तुमसे कोई गैर महरम तुमसे बात करे तो उनका जवाब नरमी से मत दो, बल्कि उनका जवाब सख्ती से दो, इसलिए कि अगर तुम नरमी से बात करोगी
تو عورت کی آواز چونکہ پتلی ہوتی ہے، عورت کی آواز لچکدار ہوتی ہے، تو تمہاری آواز کی وجہ سے کئی سامنے والے کے دل میں تمہارے بارے میں بیماری پیدا نہ ہو جائے۔ یہ اللہ نبی کی عورتوں کو کہہ رہا ہے، فیتمع الذی فی قلبہ مرض، کہیں اس کے دل میں بیماری کی لالچ پیدا نہ ہو جائے اور گناہ میں مبتلا نہ ہو جائے۔ اللہ ہماری حفاظت فرماوے۔ اسے کمرے میں رہ کر پردے کا تو اہتمام کرنا ہے، پردے کے اہتمام کے ساتھ ساتھ ہمیں کمرے میں ایک دوسرے کی خدمت کرنا ہے، چونکہ ہمارا رسوڑا ساتھ میں ہوتا ہے، چار پانچ بہنوں کو کھانا پکانا ہوتا ہے، ہر ایک کا شوہر جلدی کرتا ہے، مجھے جلدی چائے چاہیے، جلدی کھانا چاہیے، اب مستورات بیچاری پریشان ہوتی ہے، ایک کچن ہوتا ہے، اس لیے ہم دوسروں کو ترجیح دیں، اپنے شوہر کو سمجھا دیں ہم حج میں آئے ہیں اور حج میں جھگڑا نہیں کرنا، حج میں برداشت کرنا ہوتا ہے، اس لیے عورتیں آپس میں جھگڑا نہ کریں بلکہ محبت کے ساتھ، شفقت کے ساتھ، بہن تم کھانا پکا لو میں تمہارے بعد پکا لوں گی، بہن تم کھانا پکا لو میں تمہارے بعد پکا لوں گی، ایک دم اکرام کے ساتھ ہماری مستورات اکرام کرے گی انشاءاللہ، تو یہ بہت بڑا دین ہو جائے گا۔ قرآن کریم میں ہے کہ خیر خائی اللہ کو پسند ہے، الدین والنصیحہ، کہ دین سارا کا سارا خیر خائی کا نام ہے۔ اسے میری بہنوں، ہم کمرے کے اندر بھی اور سفر میں ہم بس کے اندر بیٹھے اس وقت بھی، اور ہم مینا میں پہنچے مینا کے خیمے کے اندر بھی، ہم پردے کا اہتمام کریں اور پردے کے اہتمام کے ساتھ ساتھ ہم سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ ہم 7 ذوالحجہ کی رات کو انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے مینا، مینا کے اندر خیمے لگے ہوئے ہیں، خیمے پوری دنیا کے جتنے حجاج کرام آئے ہیں سب کے خیمے وہاں لگے ہوئے ہیں، اور مینا میں سونے کی جگہ کتنی ملے گی خیمے میں جتنی قبر میں سونے کی جگہ ہوتی ہے، قبر میں سونے کی جگہ ہوتی ہے نا، اتنی جگہ ملے گی۔ اسے وہاں جا کر، یہ اپنا مکان نہیں ہے، یہ تو اللہ کے مہمانوں کے لیے، یہاں کے خادم الحجاج نے اور یہاں کی گورنمنٹ حکومت نے ہمارے لیے آسانی کی ہے، ورنہ پہلے زمانے کے حاجی گرمی کے موسم میں میدانوں میں سوتے تھے، نہ کوئی ایسی ہوتی تھی، نہ کوئی خیمہ ہوتا تھا، نہ کوئی تمبو ہوتا تھا، میدانوں کے اندر وہ لوگ گرمی کے موسم میں سوتے تھے۔ ہم کو اللہ نے خیمہ دیا، اور ہر خیمہ ایسا ہے، اگر بارش کا پانی آوے تو بھی خیمے کے اندر پانی نہیں آتا، ایسا خیمہ ہے، اندر اے سی ہے، ایئر کنڈیشن ہے، ٹھنڈا ہے، لیکن سونے کی جگہ چھوٹی ہوتی ہے۔ اسے ہم اکرام کے ساتھ ہر ایک کو سونے کی جگہ دے۔ مینا میں کیا کرنا ہے؟ ایسے تو مینا میں 5 نمازیں پڑھنے کی ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا حج شروع ہو چکا ہے، 8ویں ذوالحجہ کو حج کے دن شروع ہوتے ہیں، لیکن چونکہ معلم ہم کو جلدی لے جائے گا تو ہم کو 6 نمازیں مینا میں پڑھنی ہوگی۔ 8ویں ذوالحجہ کی فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور 9ویں ذوالحجہ کی فجر، یہ ہمیں 6 نمازیں وہاں پڑھنی ہیں۔ 6 نمازوں کے اندر فرد نمازیں پڑھنی ہیں، فرد نمازوں کے علاوہ سنتیں پڑھنی ہیں، نفلیں پڑھنی ہیں، اس کے علاوہ کیا کریں گے، وقت ہمارا بہت ملے گا، ہم 3 تسبیحات کی پابندی روزانہ کریں، یہاں بھی کریں اور مینا کے خیمے کے اندر بھی کریں۔ فجر کی نماز کے بعد ہم تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، ہم تیسرا کلمہ پڑھ لیں، درود شریف 100 مرتبہ پڑھے، استغفار 100 مرتبہ پڑھے، قرآن کی تلاوت کرے، اپنے معمولات کی پابندی کرے۔ یعنی مینا کے خیموں کے اندر ہمارا وقت ادھر ادھر کی باتوں میں، غیبت میں، جھوٹ میں، کسی کی ہنسی مذاق میں ہمارا وقت نہ گزرے، بلکہ ہمارا وقت عبادات میں گزرے۔ انشاءاللہ وہاں بھی بیانات ہوں گے، خیمے کے اندر بھی اگر بیانات ہو جاوے تو ہم کسی اللہ کے دین نیک بندے کے بیانات کے اندر بھی بیٹھے، باقی ہمارا پورا وقت۔ اچھا، جو مستورات نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے اور 7ویں ذوالحجہ کو نماز پڑھنے کی حالت میں نہ ہو، تو وہ عورتیں بھی حج کا احرام باندھے گی، ان کا پورا حج ہوگا الحمدللہ، کھالے وہ نماز نہیں پڑھے گی لڑکی، لیکن حج کی نیت کر لے گی، یہ اللہ میں حج کا ارادہ کرتے ہوئے آسان فرما، قبول فرما، اور 3 مرتبہ تلبیہ پڑھ لے گی، ان کا حج شروع ہو جائے گا، وہ مینا کے خیمے کے اندر رہے گی، اور وہ ایسی مستورات جو نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہوتی وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، باقی ذکر کر سکتی ہیں اور استغفار کر سکتی ہیں، درود شریف پڑھ سکتی ہیں، سارے کے سارے اعمال کر سکتی ہیں، صرف نماز نہیں پڑھ سکتی۔ نماز کے وقت میں مصلی بچھا کر بیٹھ جاوے اور بیٹھ کر اللہ کو یاد کرے، اللہ کا ذکر کرے، تو وہ جو عورت نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں وہ عورت بھی، اور جو نماز پڑھنے کی حالت میں بھی ہے، ہماری 6 نمازیں مینا میں ہوگی۔ پھر مینا میں 9ویں ذوالحجہ، حج کا دوسرا دن، 9ویں ذوالحجہ کو فجر کی نماز کے بعد سے
تکبیر تشریق چالو ہوگی جو ہم گھر پر بقرعید کے موسم میں پڑھتی تھی۔ یہ تکبیر تشریق کا پڑھنا مردوں پر بھی واجب ہے، عورتوں پر بھی واجب ہے۔ مرد زور سے پڑھیں گے، عورتیں آہستہ پڑھے گی، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، واللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اگر آپ کو یاد نہ ہو تو اپنے محرم سے کہہ لیوے کہ مجھے یاد کرا دو۔ یہ تکبیر تشریق جس طرح ہم اپنے گھر پر تھی پڑھنا واجب تھا، اس طرح یا عرفات کے میدان کے اندر بھی پڑھنا واجب ہے، منا کے اندر بھی پڑھنا واجب ہے۔ تو 9ویں ذوالحجہ کی فجر سے یہ تکبیر تشریق شروع ہوگی اور 13ویں ذوالحجہ کی عصر پر ختم ہوگی۔ اور 9ویں ذوالحجہ کو فجر کی نماز کے بعد تکبیر تشریق پڑھ لی، اس کے بعد سورج کے نکلنے کے بعد ہمیں وہاں سے مینا سے عرفات جانا ہے، مینا سے عرفات جانا ہے۔ آپ تو چونکہ اپنے شوہر کے انڈر میں ہیں، ان کے تابع ہیں، تو آپ کے شوہر جیسا کہ ویسا آپ کو کرنا ہے، اور مینا سے آپ کو عرفات جانا ہے۔ مینا سے عرفات 9 کلومیٹر ہے۔ بہت سے حاجی پیدل بھی جاتے ہیں، بہت سے حاجی ٹیکسی کر کے بھی جاتے ہیں، بہت سے حجاج کرام بسوں میں بھی جاتے ہیں، لیکن تھوڑا چلنا ہوتا ہے کہ بسیں سڑکوں پر اتار کے چھوڑ دیتی ہیں، اور ہمیں ہمارا خیمہ اگر دور ہوتا ہے تو کبھی 2 کلومیٹر کبھی 3 کلومیٹر ہمیں پیدل چلنا بھی ہوتا ہے۔ عرفات ہم سورج زوال کے پہلے پہلے یعنی ظہر کے پہلے پہلے ہم عرفات کے میدان میں پہنچ جائیں گے۔ عرفات کا میدان میں زوال کے پہلے ہم پہنچیں گے یا عرفات کے میدان میں۔ عرفات کے میدان میں پہنچنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ عرفات کے میدان کے اندر بھی ہمارے خیمے ہیں، جس طرح مینا میں خیمے اور تمبو اور گھر ہیں، اس طرح عرفات کے میدان کے اندر بھی خیمے ہیں، اور ہمیں خیمہ نمبر ہم کو مل جائے گا کہ تمہارا خیمہ نمبر مینا میں کون سا ہے اور تمہارا خیمہ نمبر عرفات میں کون سا ہے۔ اس کے بعد عرفات میں جانے کے بعد گرمی لگی ہو تو غسل کر لیوے، لیکن غسل کیسا؟ خالی پانی بہا لیوے، میل نہ نکلے، بال نہ ٹوٹے، اس کا بہت خیال کرے۔ اس کے بعد ظہر کے وقت میں ہمیں ظہر کی نماز پڑھنا ہے۔ عورتیں جماعت سے نماز نہ پڑھیں بلکہ اپنے خیمے میں کمرے میں الگ سے نماز پڑھے۔ ظہر کی 4 رکعت سنت پڑھے، 4 رکعت فرض پڑھے، 2 رکعت سنت پڑھے، 2 رکعت نفل پڑھے۔ ظہر کی 12 رکعتیں ہمیں پڑھنی ہے، اور عصر کے وقت کے اندر بھی ہمیں عصر کی 8 رکعت پڑھنی ہے، 4 رکعت سنت غیر موقعہ پڑھنی ہے اور 4 رکعت فرض پڑھنی ہے۔ جو عورتیں نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہیں وہ بھی عرفات کے میدان میں آئے گی لیکن نماز نہیں پڑھے گی، البتہ اللہ کا ذکر کرے گی۔ اور کیا کرنا ہے؟ پھر ظہر کی نماز کے مکمل ہونے کے بعد ہمیں 100 مرتبہ چوتھا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر۔ اور 100 مرتبہ ہمیں درود ابراہیم پڑھنا ہے جو ہم نماز میں روزانہ پڑھتی ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور آخر میں پڑھنا ہے وعلینا معہم، اتنا جملہ بڑھانا ہے، درود شریف کے ختم کے بعد پڑھنا ہے وعلینا معہم۔ 100 مرتبہ درود شریف پڑھے، اور 100 مرتبہ ہمیں پڑھنا ہے تیسرا سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ معلم الحجاج میں لکھا ہے کہ جو عورت اور جو مرد ان 3 تسبیحات کی پابندی عرفات کے میدان میں کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی ہے اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرماتے ہیں، دیکھو میرے فرشتوں، اے میرے بندیاں اور میرے بندے، کیسے میرا ذکر عرفات کے میدان میں کر رہے ہیں؟ اگر ان کے گناہ ریت کے ذرات کے برابر ہو اور آسمان کے ستاروں کے برابر ہو، سمندر کے جاگوں کے برابر ہو، اے میرے بندیوں، میں نے تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے، بخشی بخشائی اپنے اپنے گھروں پر چلی جاؤ، تمہارے سر پر کوئی گناہ نہیں۔ اے میرے بندو، آج تم میرے بارے میرے پاس تم جو بھی دعا کرو گی تمہاری دعا قبول ہوگی، اور تمہاری بھی دعا قبول ہوگی، اور تم جس کے بارے میں دعا کرو گی، اپنے ماں باپ کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں، اپنی جیٹھانی دیرانی کے بارے میں، اپنے ساس سسر کے بارے میں، اپنی خالہ جان کے بارے میں، رشتہ داروں کے بارے میں، اپنی سہیلیوں کے بارے میں، اور پوری امت کے بارے میں، جس کے بارے میں آپ دعا کرو گی، پروردگار عالم آپ کی دعا کو قبول کرے گا۔ اس سے میری بہنوں، یہ عرفات کا میدان ہے، عرفات کا میدان
یہ عرفات کا میدان، یہ دعا کا دین ہوتا ہے، عرفہ کا دین، یوم عرفہ یہ دعا کا دین ہوتا ہے، صیام یوم عرفہ عرفہ کے دین کا روزہ اگلے ایک سال کے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے اور پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے۔ لیکن آپ کو حج کے موسم میں عرفہ کے دین کا روزہ نہیں رکھنا ورنہ آپ تھک جائے گی۔ عرفہ کے دن ظہر کی نماز کے پڑھنے کے بعد ان تین تسبیحات پڑھ دی ہیں، پھر دعا کرے۔ عصر کی نماز کے بعد آپ کو کھڑے کھڑے دعا کرنی ہے، اللہ موقع دے کھڑے کھڑے دعا کرے، پھر بیٹھے بیٹھے دعا کرے، سوتے سوتے دعا کرے۔ عرفہ کے میدان میں اللہ کے سامنے خوب روئے، اللہ پہلے آسمان پر ہوتا ہے، پوری دنیا روتی ہے، عرفہ کے میدان میں آپ کی ہر دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ اور شیطان حجاج کرام کی عبادتوں کو دیکھ کر اتنا ذلیل ہوتا ہے، اتنا ذلیل کبھی شیطان کسی دین میں نہیں ہوا، اس کی کمر جھک جاتی ہے، وہ اپنے بالوں کو نوچتا ہے، یہ کیا ہو گیا، یہ اللہ کی بندی زندگی میں اللہ کی نافرمانی کرتی رہی اور عرفات کے میدان میں اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر رو رہی ہے، ٹپ ٹپ اس کی آنکھوں میں آنسو گر رہے ہیں، اے پروردگار عالم، اے پروردگار عالم، یوں کہہ رہی ہیں اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا تو میرا کیا ہوگا۔ میری بہنوں، عرفہ کا دین رونے کا دین ہے، عرفہ کے دین میں باتیں نہ کرے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں 6 گھنٹے اونٹنی پر بیٹھ کر اپریل کے مہینے میں اپنے امت کے لیے دعا کی ہے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، میری امت کو معاف فرما دے، امت کے مردوں کے لیے، امت کی عورتوں کے لیے۔ اور اللہ کے نبی کے ساتھ آپ کی 9 بیویاں حج میں تھی، آپ کی 9 بیویاں اللہ کے نبی کے ساتھ حج میں تھی، اور ماں عائشہ ان حالت میں تھی جن حالت میں نماز نہیں پڑھی جاتی، باقی 8 عورتیں پاکی کی حالت میں تھی اور عائشہ نماز نہ پڑھنے کی حالت میں تھی، تبھی اللہ کے نبی کے ساتھ عرفات کے میدان میں تھی۔ وہ ہماری ماں بہن جو یہ نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں گئے، اس کا حج بھی شروع ہو گیا، وہ عرفات کے میدان میں سارے کے سارے کام کرے گی، البتہ نماز نہیں پڑھے گی۔ پھر سورج ڈوب جاوے تو سورج کے ڈوبنے کے بعد ہمیں جانا ہے مزدلفہ، سورج ڈوبنے کے بعد ہمیں مغرب کی نماز عرفات کے میدان میں نہیں پڑھنی، اللہ کا حکم ہے عرفات مغرب نہیں پڑھنی، بلکہ مغرب کی نماز مزدلفہ میں عشاء کے وقت میں پڑھنی ہے۔ ہمارا قافلہ جب عرفات کے میدان میں، یہ وقوف عرفات، عرفات میں ٹھہرنا یہ حج کا فرض ہے، حج کے 3 فرض ہیں، احرام باندھنا یہ حج کا پہلا فرض ہے، احرام باندھ کر تلبیہ پڑھنا اور نیت کرنا یہ حج کا پہلا فرض ہے، حج کا دوسرا فرض عرفات میں ٹھہرنا ہے، اور حج کا تیسرا فرض طواف زیارت ہے، یہ حج کے 3 فرض ہیں۔ تو عرفات کے میدان میں ٹھہرنا فرض ہے۔ وہ حجاج جو بیمار ہیں، آئی سی یو میں ہیں، یہاں کی گورنمنٹ ان کو آئی سی یو سے نکال کر ایمبولنس میں بٹھا کر عرفات کے میدان میں ہاسپٹل میں لا کر ان کو ٹھہراتی ہے تاکہ ان کا حج بھی صحیح ہو جاوے۔ سورج ڈوبنے کے بعد ہماری گاڑیاں یہاں سے نکلے گی اور ہم کو جانا ہے مزدلفہ، سورج ڈوبنے کے بعد ہم یہاں سے نکل گئے عرفات کے میدان سے، اچھا ہم تلبیہ پڑھتی رہے گی، 8ویں ذی الحجہ کو مینا میں بھی ہمیں تلبیہ پڑھنا ہے، عرفات کے میدان میں تلبیہ زور زور سے پڑھنا ہے، عورتیں تو آہستہ پڑھے گی، مردوں کو زور زور سے پڑھنا ہے، لیکن تلبیہ پڑھنا ہے۔ سورج ڈوبنے کے بعد مزدلفہ پہنچے تو تلبیہ پڑھتے پڑھتے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، تلبیہ پڑھتے پڑھتے مزدلفہ میں جانا ہے۔ مزدلفہ میں آپ پہنچے گی رات کو 12 بجے پہنچے گی یا 1 بجے پہنچے گی، اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے محرم کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، جب بھی پہنچے وہ کیا کام کرنا ہے، مرد کیا کریں گے، مرد تو مغرب کی اذان کریں گے، تکبیر کریں گے اور مغرب کی نماز جماعت سے پڑھیں گے، پھر عشاء کی نماز جماعت سے پڑھیں گے، پھر سنتیں پڑھیں گے مغرب کی، عشاء کی پڑھیں گے اور پھر وتر پڑھیں گے۔ آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو وہاں اپنے وہاں مزدلفہ میں کوئی خیمہ نہیں ہے، بلکہ مزدلفہ میدان ہے، میدان جہاں بھی مزدلفہ کے در میدان میں اپنے یہاں کمرے سے ایک دری کو، ایک چادر کو لے کر جانا ہے، چادر بچھا کر آپ کو سو جانا ہے، وہاں کوئی خیمہ نہیں ہے، کوئی مکان نہیں، پورا 50 لاکھ کا حاجیوں کا مجمع مزدلفہ کے میدان میں سویا ہوگا،
مزدلیفہ میں ایک مسجد ہے مسجد مشعر حرام، عرفات میں ایک مسجد ہے مسجد نمیرہ، اور مینا میں مسجد مسجد خیف۔ یہ تینوں مسجدیں وہاں ہیں، ہمیں مسجدوں میں نہیں جانا بلکہ مزدلیفہ کے میدان میں جگہ بھی جگہ ملے، اپنے شوہر جہاں سو جاوے وہاں ہم کو بھی آرام کرنا ہے۔ وہاں جا کر آپ کو کیا کرنا ہے، عشاء کے وقت میں آپ کو مغرب کی 3 رکعت فرض پڑھنی ہے۔ مغرب کی 3 رکعت فرض پڑھنے کے بعد عشاء کی 4 رکعت فرض پڑھنی ہے، اور عشاء کی 4 رکعت فرض پڑھنے کے بعد پھر مغرب کی سنتیں پڑھے گی اور عشاء کی سنتیں پڑھے گی، اور 3 رکعت وتر واجب پڑھے گی۔ مغرب کی 3 رکعت فرض پہلے، پھر عشاء کی 4 رکعت فرض، پھر مغرب کی سنتیں، پھر عشاء کی سنتیں، اور 3 رکعت وتر واجب بغیر جماعت کے اپنے اپنے میدان میں پڑھنی ہے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو وہاں کنکریاں چننی ہے۔ ایک عورت اپنی اکیلی 90 کنکریاں چنے، تمہارے شوہر 90 کنکریاں چنیں گے، اور تم کو بھی 80 یا 90 کنکریاں وہاں بہت ہے۔ جہاں تم سو گے نا اس کے نیچے گی آپ کو 2000 کنکریاں مل جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا وہاں کتنی کنکریاں پڑی ہوئی ہے، اپنی تھیلی میں 80 یا 90 کنکریاں اپنی تھیلی میں رکھ لے، اور آپ کے شوہر الگ سے کنکریاں لیں گے، اور کنکریوں کو چننے کے بعد اگر موقع ملے تو اللہ کی عبادت کرے، تسبیح پڑھے، تحلیل لا الہ الا اللہ پڑھے، تکبیر اللہ اکبر پڑھے، درود شریف پڑھے، اور اپنے گناہوں سے استغفار کے توبہ کرے۔ وہ رات شب قدر کی رات کے برابر ہے، اور پھر اگر آرام کا تقاضا ہو تو آرام کر لے۔ اور مزدلیفہ کو فجر کی نماز پڑھنی ہے، اور مزدلیفہ کے میدان میں، اور فجر کی نماز 2 رکعت سنت 2 رکعت نفل اور 2 رکعت سنت 2 رکعت فرض پڑھنا ہے، اور نماز کے پڑھنے کے بعد سورج نکلنے کے پہلے مزدلیفہ کے میدان میں ٹھہرنا واجب ہے، اس کو بولتے وقوف مزدلیفہ۔ حج کے 6 واجبات ہیں، اس میں پہلا واجب وقوف مزدلیفہ ہے۔ اور سورج کے نکلنے کے بعد پھر کیا کرنا ہے، مزدلیفہ سے دوبارہ ہم کو مینا واپس آنا ہے جہاں ہمارا خیمہ تھا اور ہم وہاں رکی تھی۔ خیمے میں آنے کے بعد عرفات سے مزدلیفہ 6 کلومیٹر ہے، اور مزدلیفہ سے مینا 2-3 کلومیٹر ہے۔ اگر ہمارا خیمہ دور ہوگا تو 5 کلومیٹر بھی پڑے گا، خیمہ قریب ہوگا تو 1-2 کلومیٹر بھی ہوگا۔ اب مزدلیفہ سے مینا آنا ہے، اور مینا میں آنے کے بعد کیا کرنا ہے، مینا میں آنے کے بعد اپنے تمبو میں آ کر، اپنے کمرے میں آ کر تھوڑا آرام کرے، اور اس کے بعد ہمیں 3 کام کرنے ہیں۔ پہلا کون سا کام کرنا ہے، ہمیں بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنی ہے، اور اس وقت جب بڑے شیطان کو کنکری مارنے جاوے اس وقت ہم تلبیہ پڑھنا چھوڑ دے۔ لبیک شروع کرنا ہے حج کے احرام سے لے کر بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے پہلے ہم تلبیہ لبیک بند کر لیں گے۔ بڑے شیطان کو کنکری مارنے وہ عورت بھی جائے گی جو نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے، وہ بھی جائے گی، اور وہاں جا کر پہلے ہم نکلیں گے تو چھوٹا شیطان آئے گا، اسمال شیطان، وہاں میں کنکریاں نہیں مارنی۔ آگے جائیں گے میڈیم شیطان، وہاں میں کنکریاں نہیں مارنی۔ آگے جائیں گے آئے گا بگ شیطان، بڑا شیطان، وہاں ہمیں 7 کنکریاں مارنی ہے۔ 7 کنکریوں کو ساتھ میں نہیں مارنا، بلکہ ایک ایک کنکری الگ الگ کر کے مارنی ہے۔ ہر کنکری کا بدلہ کیا ہوگا، وہ گناہ جو انسان کی زندگی کو تباہ اور برباد کرنے والا ہے، پروردگار عالم اس ایک کنکری کے مارنے کی برکت سے اس گناہ کو معاف کر دیں گے۔ کنکری مارنا ہے خود، اور کنکری مارتے وقت کیا دعا پڑھیں گے، دانے ہاتھ میں شہادت کی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان کنکری پکڑیں گے اور بسم اللہ اللہ اکبر کر کے کنکری مارنا ہے۔ سامنے بہت بڑی دیوار ہے اور دیوار کے نیچے گول دائرہ ہے، کنکری مارنے کے بعد وہ کنکری گول دائرے میں پڑنی چاہیے۔ اگر تم نے کنکری ماری اور کنکری ٹکرا کر تمہارے سامنے واپس آ گئی تو وہ کنکری کا اعتبار نہیں ہوگا، کنکری گول دائرے میں گرنی چاہیے، یہ تو آپ کو دکھے گی۔ 7 کنکریاں آپ کو مارنی ہے، اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ہر کنکری پر پڑنا ہے۔ بسم اللہ اللہ اکبر رغم للشیطان ورضا للرحمن، اللہم اجعل حجا مبرورا وسعیا مشکورا وذنبا مغفورا۔ اتنی بڑی دعا آپ کو یاد نہ ہو تو خالی بسم اللہ اللہ اکبر کر کے آپ کو کیا مارنی ہے، کنکری مارنی ہے۔ بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے بعد اپنے اپنے خیمے میں آ جانا ہے، اور خیمے میں آنے کے بعد پھر انتظار کرنا ہے قربانی کا۔ یہ تو چونکہ آپ تو اپنے مردوں کے تابع ہیں، آپ کے مردوں کو فکر ہوگی آپ کی قربانی کے بارے میں، انشاءاللہ آپ کی قربانی ہو جائے گی۔ اور قربانی کے مکمل ہونے کے بعد تیسرا کام کیا کرنا ہے، آپ کے بالوں کو پوروے کے برابر کاٹنا ہے۔ اپنے بال اگر سارے کے سارے سر کے بال سرکے ہیں، یکساں ہیں، ایک جیسے ہیں،
تو سارے بالوں کو جمع کر کے خود عورت اپنے بال کو پوروے کے برابر کاٹ سکتی ہے، عورت عورت کے بال کاٹ سکتی ہے، مرد اپنی بیوی کے بال کو کاٹ سکتا ہے، اے بس سمجھ میں، اس لیے عورت عورت کے بال کو کاٹ سکتی ہے، خود اپنے بالوں کو کاٹ سکتی ہے، سارے اگر بال چھوٹے بڑے ہیں، ایک جگہ سے چھوٹے گئے ایک جگہ سے بڑے گئے، تو تین جگہ سے بالوں کو جمع کر کے تھوڑے تھوڑے بال پوروے کے برابر کاٹنے پڑیں گے۔ اب اپنے بال کاٹ دیے، آپ پر ساری کی ساری پابندیاں ختم ہو گئی، آپ خوشبو والا کھا سکتی ہیں، خوشبو والا پی سکتی ہیں، آپ صابن سے نہا سکتی ہیں، آپ جھو مار سکتی ہیں، آپ سب کچھ کر سکتی ہیں، آپ کی ساری کی ساری پابندیاں آپ کے سر کے بال کے کاٹنے کے بعد ختم ہو گئی۔ اب آپ پر ایک عمل باقی ہے، طواف زیارت، جو حج کا فرض ہے، وہ تمام کے تمام عورتیں اپنے شوہروں کے ساتھ طواف زیارت کرنے جائے گی، ہاں البتہ وہ بہن جو نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے وہ طواف زیارت نہیں کرے گی۔ طواف زیارت کا، اس کو طواف زیارت تو کرنا ہوگا لیکن پاک ہونے کے بعد کرنا ہوگا۔ طواف زیارت کے تین دن ہیں، دسویں ذی الحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر بارہویں ذی الحجہ کے سورج ڈوبنے تک، یہ طواف زیارت کے تین دن ہے۔ دسویں ذی الحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر بارہویں ذی الحجہ کی مغرب تک، وہ عورت جو نماز کے پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے، دسویں کو طواف زیارت کرنے نہ جا سکی، گیارہویں کو پاک ہو گئی تو گیارہویں کو چلی جاوے، گیارہویں کو پاک نہ ہو سکی، بارہویں کو بھی پاک نہ ہو سکی، لیکن بارہویں کو عصر کے پہلے پہلے پاک ہو گئی، اور اس کو اتنا وقت ملا کہ اتنے وقت میں مکہ المکرمہ میں آ کر وہ طواف کر سکتی ہے، تو اس کو طواف، پورا طواف یا کم سے کم طواف کے تین چکر بھی لگا سکتی ہیں، اتنا بھی ٹائم مل گیا تو آپ کو طواف کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے طواف نہیں کیا تو آپ پر دم آئے گا، ایک بکرا حدود حرم میں آپ کو ذبح کرنا پڑے گا۔ لیکن بارہویں ذی الحجہ کو سورج ڈوبنے تک بھی آپ نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے تو آپ کا حج شروع ہوگا، آپ اگر بارہویں ذی الحجہ یعنی تیرہویں ذی الحجہ کو اگر آپ پاک ہو جاوے تو تیرہویں ذی الحجہ کو کر لے، تیرہویں ذی الحجہ کو بھی نماز پڑھنے کی حالت میں نہیں گئے تو حج مکمل ہونے کے بعد جب اپنے مقام پر اپنے عزیزیہ اپنے بلی میں آنے کے بعد بھی نماز پڑھنے کی حالت میں آ جاوے، طواف زیارت کرے، طواف زیارت کے بغیر نہ مدینہ منورہ جائے گی۔ اگر سارے حاجی مدینہ منورہ چلی بھی جاوے تو آپ اپنے شوہر کے ساتھ رہ جاوے اور ٹیکسی کر کے طواف زیارت کرنے کے بعد ہی آپ کو جانا پڑے گا۔ جو مستورہ طواف زیارت کرنے جائے گی وہ طواف زیارت کے بعد حج کی سعی بھی کرے گی، یہ حج کی سعی کرنا یہ واجب ہے۔ پہلا واجب کون سا تھا؟ وقوف مزدلفہ، واجب حج کے چھ واجب ہے۔ دوسرا واجب شیطان کو کنکریا مارنا، اور تیسرا واجب قربانی کرنا، چوتھا واجب اپنے سر کے بالوں کو کاٹنا، پانچواں واجب حج کی سعی کرنا، اور چھٹا واجب الوداعی طواف کرنا، میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں۔ تو دسویں ذی الحجہ کو تین کام کرنے ہیں، بڑے شیطان کو کنکری مارنی ہے، قربانی کرنی ہے، حلق کرنی ہے۔ یہ ہوتے ہوتے آپ کی مغرب ہو جائے گی، بلکہ عشاء بھی ہو سکتی ہے، کیوں؟ یہ تو بولنا تو آسان ہے، اتنے بڑے مجمع میں کنکری مارنا، قربانی کرنا، حلق کرنا، اس لیے طواف زیارت گیارہویں ذی الحجہ کو فجر کی نماز کے بعد کرے تو بہت اچھا ہے۔ اب گیارہویں ذی الحجہ کو کیا کرنا ہے؟ اب لبیک نہیں پڑھنا، گیارہویں ذی الحجہ کو ظہر کی نماز کے بعد تین شیطانوں کو کنکری مارنا ہے، اس کا وقت زوال سے لے کر یعنی ظہر سے لے کر فجر کی نماز تک، بارہویں ذی الحجہ کی فجر تک اس کا وقت ہے، اس وقت میں تین شیطانوں کو کنکری مارے، ظہر کے بعد مارے، عصر کے بعد مارے، مغرب کے بعد مارے، عشاء کے بعد مارے۔ کیا ترتیب ہوگی؟ ہم اپنے خیمے سے نکلے گی اپنے شوہر کے ساتھ، پہلے چھوٹے شیطان کو سات کنکریاں ماریں گے بسم اللہ اللہ اکبر کر کے، سات کنکری کے مارنے کے بعد پھر پندرہ بیس منٹ ایک طرف کھڑے ہو کر ہم اللہ کے سامنے دعا کرے گی، پھر آگے چلے گی تو آگے میڈیم شیطان آئے گا، نمبر دو کا شیطان، اس کو سات کنکری ماریں گے بسم اللہ ہی اللہ اکبر کر کے، اور پھر تھوڑی دیر دس پندرہ منٹ دعا کریں گے۔ اس کے بعد چلیں گے تو بڑا شیطان آئے گا، بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے بعد دعا نہیں کرنی، بڑے شیطان کو پہلے دن صرف ایک ہی شیطان کو کنکری مارنا ہے، اور دوسرے دن ظہر کی نماز کے بعد سے لے کر فجر تک تین کو کنکری مارنی ہے، چھوٹے اور درمیانی شیطان کو کنکری مارنے کے بعد دعا کرنی ہے، اور بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے بعد آپ کو دعا نہیں کرنی۔
ग्यारहवीं ज़िलहज्जा पूरा हो गया, बारहवीं ज़िलहज्जा को फजर की नमाज हो गई, अपने खेमे में आराम करे, दुआ करे, जिक्र करे। बारहवीं ज़िलहज्जा को भी कंकरी मारने का टाइम जोहर से लेकर तेरहवीं ज़िलहज्जा की फजर तक है, इसलिए बारहवीं ज़िलहज्जा को आपको फिर तीन शैतानों को कंकरी मारनी है। जवाल के बाद पहले छोटे शैतान को कंकरी मारेंगे बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर और दुआ करेंगे, फिर मीडियम को मारेंगे दरमियानी शैतान को, इसके बाद दुआ करेंगे, और इसके बाद इंशाल्लाह बड़े शैतान को कंकरी मारना है और दुआ नहीं करनी। और बारहवीं ज़िलहज्जा की मगरिब तक हम फारिग हो गई, तो बारहवीं ज़िलहज्जा को फारिग होने के बाद हम वहाँ से अपने शोहर के साथ अपनी बिल्डिंग में आ जावे। लेकिन अगर हमारी रात वाह हो गई, रात होते होते फजर की नमाज हमने तेरहवीं ज़िलहज्जा मीना में हमारी फजर की नमाज हो गई, तो फिर आपको तेरहवीं ज़िलहज्जा की भी रमी करनी पड़ेगी, और तेरहवीं ज़िलहज्जा की रमी का वक्त फजर से लेकर मगरिब तक है। आप छोटे शैतान को ककरी मारेंगे, दुआ करेंगे, दरमियान को मारेंगे, दुआ करेंगे, और इसके अलावा बड़े को मारकर दुआ नहीं करेंगे। फिर अपने अपने वतन में अपनी अपनी बिल्डिंग में वापस आवे, मक्कतुल मुकर्रमा में आने के बाद आराम करेंगे, अल्लाह मौका दे फिर नफली तवाफ़ करेंगे, उमरा करेंगे। और जब आपको जिस वक्त मक्का से मदीना मुनव्वरा जाने का होगा, इस वक्त जो हमारा आखिरी तवाफ़ होगा वो अलविदाई तवाफ़ होगा, वो हज का छठा वाजिब है, अलविदाई तवाफ़ करना वाजिब है। इस वक्त हम तवाफ़ करने जावे, हमारे आँखों में आंसू हो, हमारा दिल रो रहा हो, तवाफ़ करते करते हमें अल्लाह की याद आ रही हो, या अल्लाह दोबारा मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, मौला मैंने मक्का में रहकर तेरी नाफरमानी की है, या अल्लाह ऐसा न हो कि मेरे गुनाहों की नहुसत की बुनियाद पर तो दोबारा मुझे महरूम कर दे। रोते रोते हमारा काबतुल्ला का तवाफ़ हो, सात चक्कर हो, आठ बोसे हो, आठ मरतबा इस्तिलाम हो, फिर दो रकात वाजिबुत तवाफ़ हो, और दो रकात के पढ़ने के बाद हम जब बैतुल्ला से मताफ़ की तरफ आवे, फिर दोबारा बैतुल्ला को देखे, फिर जावे, फिर दोबारा बैतुल्ला को देखे, फिर आगे चले, फिर बैतुल्ला को देखे, हमारी आँखें रो रही हो, ये अल्लाह अब मैं मक्का से मदीना जा रही हूँ, ना मालूम दोबारा तेरा घर देखने मिलेगा कि नहीं मिलेगा। रोते रोते हमारा अलविदाई तवाफ़ हो, ये हमारा हज मुकम्मल हो चुका। जो औरत अगर जिसका तवाफ़ ज़ियारत बाकी है, अगर तवाफ़ ज़ियारत औरत नहीं कर सकती, नहीं किया, अपने शोहर के लिए हलाल नहीं होगी, और अगर शोहर ने नहीं किया तो शोहर अपने औरत के लिए हलाल नहीं होगा, उनका निकाह फासिद हो जाएगा जब तक तवाफ़ ज़ियारत न करे। इससे मेरी बहनों, जो औरतें नमाज पढ़ने की हालत में नहीं है, अगर उनको मक्का में हज के मौके पर तवाफ़ ज़ियारत न कर सकी तो अपने बिल्डिंग में आने के बाद भी तवाफ़ ज़ियारत करे। तवाफ़ ज़ियारत करना औरत पर फ़र्ज है, हज के तीन फ़र्ज है, हज का एहराम बांधना, एहराम बांधने के बाद तलबिया और नियत करना, और तवाफ़ ज़ियारत करना, और अरफात में ठहरना। हज के छः वाजिब है, पहला वक़ूफ़ मुज़दलिफ़ा और कंकरी मारना, क़ुरबानी करना, हलक करना, तवाफ़ ज़ियारत के बाद हज की सफ़ा मरवा की सही करना, और अलविदाई तवाफ़ करना। इसके बाद इंशाल्लाह आपको मदीना मुनव्वरा जाना है, मदीना मुनव्वरा जाने के इंशाल्लाह हज में आने के बाद अपनी बिल्डिंग में प्रोग्राम रखेंगे, सारी मस्तूरा जमा हो जाएगी, मदीना में कैसे रहना है, मदीना का सफ़र हमारा कैसा हो, और वो किसका शहर है, वो सारी की सारी बातें इंशाल्लाह बताएंगे। इसलिए आज तीन ज़िलहज्जा बल्कि चार ज़िलहज्जा होने को आई है, हम अब एहतियात के साथ अपना वक्त हम ज़्यादा कमरों में न रखें, बल्कि हमारा वक्त तवाब में गुजरे, और अगर कमरों में रखें तो हमारी तहज्जुद, हमारी चाश की नमाज, हमारी इशराक की नमाज, हमारी अवाबिन की नमाज की हमारी पाबंदी अपने कमरे में हो रही हो, तीन तस्बीहात की पाबंदी हो रही हो, रोज़ाना कम से कम एक पारा कुरान की तिलावत हमारी हो रही हो, हम जितना पढ़ेंगे हरम की एक नेकी एक लाख नेकी के बराबर है। ऐसा मौका दोबारा आपको कभी नहीं मिलेगा। मेरी बहनों, अल्लाह ने मौका दिया है, मौके को गनीमत जाने, ज़्यादा फ़ोन में लगी न रहे, बल्कि हमारा वक्त अल्लाह की इबादत में। आपकी बड़ी कुर्बानी है, आपने अपने छोटे छोटे बच्चों को घर पर छोड़ा है, अल्लाह आपके आने को कबूल करे। एक अल्लाह की मोहब्बत में अपने बच्चों को छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, लेकिन यहाँ आने के बाद भी बच्चे याद आते हैं। आपके अपने शोहर के सामने भी बात नहीं करती, चुपके चुपके खाना पकाते पकाते आंसू बहाती है। औरत जब खाना खाती है ना,
اس وقت اس کو اپنے بچے یاد آتے ہیں، جب رات کو سوتی ہے اپنے بچے یاد آتے ہیں، جب دوپہر کو سوتی ہے اپنے بچے یاد آتے ہیں، چونکہ ماں لقمے بنا بنا کر چھوٹے بچے کو کھلاتی ہے تو ماں کو دل میں بات آتی ہے، نہ معلوم میں تو یہاں ہوں، میرے بیٹے نے کھایا ہوگا کہ نہیں کھایا ہوگا، میرا بیٹا مدرسے میں گیا ہوگا کیا اس نے کھانا کھایا ہوگا نہیں کھایا ہوگا، میرا بیٹا روزانہ میرے سامنے روتا تھا، امی مجھے 5 روپے دے دو 10 روپے دے دو، میں اس کے نخرے برداشت کرتی تھی، کیا میری بہن اس کے نخرے برداشت کرے گی کہ نہیں کرے گی؟ یہ ساری کی ساری باتیں اللہ عورتوں کے دلوں پر آتی ہیں، لیکن پروردگار عالم کا ایک فیصلہ ہے، آپ گھر سے نکل چکی ہیں نا، اللہ آپ کو بھی صبر دے گا، اللہ آپ کے بچوں کو بھی صبر دیتا ہے۔ 40 دن آپ کے بچے آپ کو یاد نہیں کرتے، یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ ان کو صبر دیتا ہے۔ اور جو بچے ہوتے ہیں نا، جو بچے اپنے بہت محبت والے بچے ہوتے ہیں، جن کو ہم نے کہتے ہیں منہ چڑھایا بچہ ہوتا ہے، وہ بھی ہمارے جانے کے بعد صبر والا بن جاتا ہے، جس کے پاس بھی رہتا ہے ان کے پاس بہت ڈسپلن کے ساتھ وہ بچہ رہتا ہے، یہ اللہ کا نظام ہوتا ہے۔ پروردگار عالم ہمارے آنے کو قبول فرماوے۔ میری بہنوں، تمہارے شوہر گھر میں نماز نہ پڑھے اس کی فکر کرو، کمروں میں نماز نہ پڑھے، یا تو مسجد میں جاوے، یا تو حرم میں جاوے، یا فرسٹ فلور میں لیفٹ سائڈ میں عبادت خانے میں نمازوں کے ٹائم پر نمازیں ہوتی ہیں، فجر کی نماز کا وقت 5:05 کو ہے، ظہر کی نماز کا وقت 1:10 کو ہے، عصر کی نماز کا وقت 5:15 کو ہے، عشاء کی نماز کا وقت 9 بجے ہے، اپنے شوہر کو اٹھا لے، عورتیں ہی سو جائے گی تو مرد فجر کی نماز کیسے پڑھیں گے؟ آپ تو تہجد کی نماز پڑھیں، اور نماز پڑھ کے اپنے شوہر کو اٹھاوے کہ تم بھی تہجد کی نماز پڑھو، یہ حرم میں ہے ہم، یہ موقع دوبارہ نہیں ملے گا، گھروں پر تہجد پڑھی، یہ تو اللہ کے گھر میں، ہم مکہ میں آئے ہیں تو مکہ کی ایک نیکی 1 لاکھ کے برابر ہے۔ اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، آپ کو بھی عمل کی توفیق دے۔ لمبا وقت ہو گیا، معاف کرنا، چونکہ آپ کو بھی کھانا پکانا ہے، چائے بنانی ہے، اور آپ کو بھی حرم شریف میں آپ کو بھی جانا ہے، آپ جاؤ تو میرے لیے بھی دعا کرنا، ہمارے گھر والوں کے لیے دعا کرنا، ہماری بلڈنگ والوں کے لیے دعا کرنا، پوری امت کے لیے دعا کرنا، اللہ ہر ایک اس کے گھر کا دیدار عطا فرماوے، اللہ ہم کو حج مبرور حج مقبول عطا فرماوے، اللہ پاک ہمارے عمرے کو، ہمارے حج کو، ہماری عبادات کو اللہ قبول فرماوے۔ ٹھیک ہے، دعا کر لے۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما، اے اللہ تیرے گھر میں آئے ہیں لیکن ہم نے تیرے گھر کی بڑی ناقدری کی ہے، میرے مولا ہم نے تیرے گھر کی بڑی ناقدری کی ہے، ہمیں معاف فرما دے، اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ پوری امت کو معاف فرما دے، اے اللہ ہمارے مستورات کے جمع ہونے کو قبول فرما دے، اے اللہ ہم نے عمرہ کیا، جو نفلی ہم نے طواف کیے پروردگار عالم، ہم نے تو ہمارے اعتبار سے کیے ہیں، تیری شان کے مطابق ہم سے نہیں ہوئے، اے بول ہمیں معاف فرما، ٹوٹے پھوٹے ہمارے عمل کو قبول فرما۔ لیکن مولا یہ ساری کی ساری جگہ تو نے کہا ہے قبولیت کی جگہ ہے، ہم یقین رکھتے ہیں تو نے ہماری ہر دعا کو قبول کی ہوگی، ہمارے طواف کو قبول کیا ہوگا، پروردگار عالم ہماری ساری عبادتیں یہاں بھی قبول فرما، موت تک جتنی بھی تو عبادتیں کراوے، ہم جتنی دعائیں کرے ساری دعائیں تیری بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ حج میں جانا ہے، حج کے دین آ رہے ہیں، مولا غصہ کا مجمع پورے مکہ میں جمع ہو چکا ہے، ہر بلڈنگ بھری ہوئی ہے، مولا مرد بھی ہے عورتیں بھی ہیں، ایسی بوڑھی عورتیں ہم نے طواف میں دیکھی جو چل بھی نہیں سکتی، مولا ہم جوان تھک جاتے ہیں، اے بوڑھی عورتیں تیری محبت میں تیرے گھر کا چکر کاٹ رہی ہے، مولا ہر ایک حج کو قبول فرما، اللہ حج کو تو آسان فرما، اے اللہ ہمیں حج میں کسی جگہ پر آزمائش میں مت ڈالنا، مولا ہم تو چھوٹے اور کمزور ہے، ہم تو نئے ہیں، ہمیں کچھ نہیں آتا، قدم قدم پر رہبری فرما، قدم قدم پر رہبری فرما۔ یا اللہ ہماری بلڈنگ کے تمام مستورات کو تمام مردوں میں محبت ڈال دے، ایک دوسرے کا اکرام کرنے والا بنا دے، ایک دوسرے کی خدمت کرنے والا بنا دے۔ مولا یہ حج کی تو نیکی ہے، حج کی نیکی ہے، یا اللہ ہمیں حج کی نیکیاں جمع کرنے والا بنا دے۔ حج مبرور کا بدلہ تیرے نبی نے فرمایا، حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے، اے میرے مولا ایسا نہ ہو یہ ہمارا آخری حج ہو،
और आखिरी तेरे घर का दीदार हो, बार बार तेरे घर का दीदार अता फरमा दे। ए मौला, मर्द तो अपने बच्चों से दूर रहते ही है लेकिन औरतें कभी अपने बच्चों से दूर नहीं होती। आज मस्तूरात 42 दिन के लिए अपने छोटे छोटे बच्चों से दूर होके आई है। मौला, कोई 4 साल का बच्चा, 5 साल का बच्चा, माँ रात को अपने बच्चे के बगैर सोती नहीं थी और अपने बच्चे को दूध पिलाए बगैर माँ रातों को उठती नहीं थी। मदरसे का वक्त होता था, माँ तैयार हो जाती थी, बेटे के कपड़े बदलाती थी। उस माँ के दिल पर सारी बातें गुजरती हैं, लेकिन मेरे मौला, तूने इन माँ बहनों को सब्र दिया है। या अल्लाह, ये कुर्बानी तेरी बारगाह में कबूल फरमा कर हमारे बच्चों को भी तेरे घर पर आना आसान फरमा दे, हमारी फैमिली को तेरे घर पर आना आसान फरमा दे, हमारे माँ बाप को तेरे घर पर आना आसान फरमा दे। या अल्लाह, जब हम घर से निकले थे हमारे घर पर हमारी फूफी भी आई थी, हमारी खाला भी आई थी, गरीब थी, उनकी आंखों के आंसू हमने देखे हैं। या अल्लाह, हम तेरे घर का दीदार कब करेंगे? जो लोग एयरपोर्ट पर हमको रखने के लिए आए थे उनका धड़कता हुआ दिल बता रहा था उनको भी तेरे घर पर आने की बड़ी तमन्नाएं थी। मेरे मौला, हरे को तेरे घर की जियारत अता फरमा दे, हरे को तेरे घर पहुंचा दे, हरे को तेरे घर पहुंचा दे। अल्लाह, तूने हमें पहुंचाया है, हमें कदम कदम कर पर अल्लाह इस नेमत का शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। या अल्लाह, हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सरवरे कौनैन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल हम सब गुनहगारों की दुआओं को रब्बुल आलमीन अपनी बारगाह में कबूल फरमा दे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।